کہ میں اٹھا دوں گا پردہ معراج، میں اٹھا دوں گا پردہ معراج، کیا کرے گا اگر خدا نہ ہو؟ سے جدا نہ ہوا، یوں خسارہ کبھی میرا نہ ہوا، کیا کہنے جناب، یوں خسارہ کبھی میرا نہ ہوا، کیا بات ہے جناب، شب آغاز غیبت کبرا، چاند بھی آج پر ضیا، کیا بات ہے، کیا بات ہے بھائی، کبرا جناب یہ کیا بات ہے، نہ ہوا، کیا بات ہے میر صاحب، ان کو محسوس تو کیا میں نے، صرف آنکھوں کو تجربہ، تجربہ نہ ہوا، کیا بات ہے، جو ہے تیرے حضور سے محروم، غیب سے اس کو فائدہ، بھائی کیا بات ہے جناب، غیب سے اس کو فائدہ نہ ہوا، کیا کہنے جناب، باپ آنکھوں سے ہو گیا اوجھل، باپ آنکھوں سے ہو گیا اوجھل، اور بیٹوں کو غم ذرا نہ ہو، ہو گیا، کیا کہنے میر صاحب، کیا بات ہے جناب، مدحت بیان کیا ہوگی، مدحت بیان اس کی، مدحت بیان کیا ہوگی جس کے ناموں کا ترجمہ نہ، کیا بات ہے میر صاحب، مستقل ہے نگاہ کعبے پر، مستقل ہے میرا تبدیل زاویہ، میرا تبدیل زاویہ نہ ہوا، جناب علی کہ میں اٹھا دوں گا پردہ معراج، میں اٹھا دوں گا پردہ معراج، کیا کرے گا اگر خدا نہ ہو، بھائی کیا کہنے جناب،